فطرہ متنگامی کا فرض بسجد ہے ماہ مبارک رمضانی اختتامی میں تو دینو چون چی اختلافی مسائل بخش جو میرے خدمت عرض بیت باقی خرچہ آتا سی تعداد پو گپ تو مرکزی نا اعلان سو پی رقم پو زی سجدے وانیوی مطابق چومو بہترین مسئلے فطرینو دوسرے آیت اللہ سیستانی حفظہ اللہ تقلید بکھن رہبری تقلید بکھن متی در نسکے ہو جدے کم ہو بیش تو فطرہ کھاں پیومو گامی نزدیک ضروری ہیں جدے گاما سے پیوم ضروری اور مشترک یوت پی فتوہ پسیون کی ہر ایک سوی سوی کفالت انو مندے چاہ ملنا فی نفر تین کلو پیوم ارگوس آجو تین تین کلو ہر نفری کا اگر نا چکنو مندہ غیوت نارنا تین زر بے پانچ بس پندرہ کلو کھلا ٹرو فیوما آجو نس فیوما کشمش فیونا چاول مننا مثلا دی طرف ایک جو تین کلو فیومو مشترک ہو جدے انہیں اختلاف ہو جبنا اپا جو سیستانی کسل بھی ہوں قوت غالب آجو یعنی یری منطقینو یری علاقینو اکثریت پہ اسی چیز استعمال بھی آجو اکثریت پہ اسی چی استعمال بیت نارنا دو حساب گوین باقی یا ننگا سی فردان سوسی نا پینو سال بر پہ شزت نارنا فطرو شے حسابی کے مفق پین سال بر پہ چاول زت نارنا چاول حسابی کا یعنی یری غذا پہ تو ہمیشہ یہاں چاول زکھنین لیکن علاقی نو یری شہر پینو زت نارن اکثریت پہ اسی ٹرو زکھنین انہا فطرو سی یا ٹرو حسابی کے فیون زرد جو آپا جو سیستانی پہ اسی احتیاط زت نارن کسل بھی ہوئے اور آیت اللہ مکارمی نظر پسیو چھو قوت غالب جو دے لیکن رہبر بھی حق پسی دو زمیت رہبر بھی حق پسی کسل بھی ہوت فطرہ بھی عمر گوس کیاں ٹروے حساب بین نسی نسے حساب بین نسی برسے حساب بین نسی کشمش حساب بین نسی خورمی حساب بین نسی مکی حساب بین نسی اللہ میتاہ بخشوں سے جو دے روایتی نو دونی نیوین یعنی شہر پینو چیزت کھانے چیزیں آجو مطلب دی قوت غالب پوچھا میں یار میں ان چاروں میں سے کوئی بھی دے سکتا ہے زاو یہاں سے پھیزے اندوک پا یہاں سے چاول حساب بس مہنہ ٹھیک ہے چاول سے اندوک پا آجو نہ سے حساب بس مہنہ سی چاہ مسئلہ میں دیا خورمی حساب بس مہنہ یا دی جن اس کن چاول دک دوسرا میتا حملن سجو دیونی نا چک یہاں سے فی نفری حساب تین تین کلو بس فیون سے مہنہ سی ٹھیک ہے یا دیب جکینا یا دی غاکین خواہ یا اسی قیمت چی چاہتے مین کہ پورا شہرینو یاری منطقین گاما چیز دو میں یار مین فرق سونجو دے دیکھا سونجو پاچ دیو ایچ ایک پوئن جو آیا فطرو رمضانی عید پو پا دنو لپیو منگینتا یا نیت جو سے مسئلہ چکی دیکھا دیکھا آیت اللہ سیستانی سی کسل بھی ہوا دنو لپیو ما یا نیت دو سے مسئلہ نحن حسکل زول لگتین زود تونش نہ لیت میں نرگوز لیت میں جو یہاں سی فطرو دیرین پیومت دیرین پیوم سے شارگو تک کھیر مین نچا مسئلہ میں بلکہ بہتر انزر جو ادھے شارگو لے ایتی کپڑا اپڑے کیوں نکو خواہن سکری ایتی خرچے بس نارن کھلو واغلہ تھوپ سے دکھ پنا دو انزر جو یو آیت اللہ سیستانی سے لیکن رہبر کسل پیومت نا یہاں سی ایت پدولن پیوما یان ممت میں جو ایتی جاغلا زود تھوم پی جاغلا پھاک لگو کھانے سی پھاک لگو آپ دلن بین مو بہترین من نا پھاک لے میگو کھانین پھاک می بکھانین نارنا کھوسی زہر تک کھوسی دے فطرو کھیوں سے تو فطرو زہر تک کھولے من می ٹیم یوت میں نجو اور اگر چکل فطرہ من ما بجیت نا اجو پھیوں سے جاک سیوت پا کھوسی الگ بسیوت پا بجیت سون سو یا میں کھائی لے کہ ایتو کھو نارنا پھر بھی کھیرے من لیکن من می اخلا ادا نا قضائی نیت ما بیا من قصد قربتی نیتی کہ یہاں سے دے فطرو کرے شارگولا منتو بعضی سے ذرا جو اگر یہاں سے عید پا دون لفیو ہونا رنا آجو با انوان قرض یہاں سے من شارگولا قرض انوانی کا من حس کے عید فطری زود پا ثابت سو بھی بال یہاں سے نیت بیوس کھولا ذرا یلے بھائی یہاں سے نیت بیوس کی دیو فطرہ ہے دو پا دون لا قرضی نو یعنی رمضان پا دون لمن لیکن رہبر دونے سیتا معمولا نیوز رجو کی ایتی وقت لیانا ناسی مہنہ تو دیو سے وہاں اختلافی
مسألة جي كوري جي كيو جي دي فطري معاملة نو تو معمولا نتان سي گا مرکزیت پہ کنا نتا لا اعلان چا اگر سونا رن خان دنا بہتر جو دے طریقہ چ گزر فن دے یان سے کھولا زیر بو ضروری مین دیکھو نا یان سے قرض عنوان کے من مر نیت پہ قرض انما الاعمال بالنیات کے جو دے نیت کے یت نتی دار مدا یان سے قرض عنوان کے من دوسرے اپ جو سستانی تزر نہ یمین مین دوسرے یان ایت اللہ سستانی تقلید بجو دے یان دیرین گھرے حساب بس انا شارگولا فقیر پلمین تانا ٹھیک ہے لیکن بہتر ان مطلب یہاں اتجال میں نار نسیانت لیکن دو بدل نہ یانت میں زمینت یعنی اگر کہے کہ سی مینت جس نہ منا یت مطلب یہاں اتجال میں پر مامین تو دل لمین میں سونا مجبوری سونا رن زبان بینوان قرض من راہ چک تن جو تعالی یہاں سے قرض نیت بیوس اور یہ اپنے دو فطری نیت بیوس میں نے جو دو خلاص اس نہ چا مسئلہ مت دے ایمیو سے عاشی بھی جو میں نے